اخي الله مولاي حسين کے در پر اپنے اذان کو اس مطلب سے کیجیے مولا حسین کے در پر اس کلام سے لطیفی حسین کے در پر اب نظر ہوگی جس دیکھنے والی نظر ہوگی تو اسے نظر آئے گا کہ کیا مولا حسین کے در پر ہو رہا ہے اور کیا کیا اختیارات ہیں اس در کے کہ لکھا ہوا ہے یہ مولا حسین کے در پر حسین کے در پر کعبہ حسین کے در پر سیدہ حسین کے در پر دریا حسین کے در پر مولا حسین کے در پر لکھا ہوا ہے یہ مولا حسین کے در پر جو چاہیے جو چاہیے وہ ملے گا حسین کے در پر حسین کے در پر لکھا ہوا ہے یہ مولا حسین کے در پر یہاں سے کیسے آپ کی نظر کہ سنائی بیٹوں کو حسین کے در پر سنائی بیٹوں کو راہب نے داستان یقین کہ میرا حسین ہے سب کچھ نصیب کچھ بھی نہیں میرا حسین ہے سب کچھ نصیب کچھ بھی نہیں ارے اگر مگر نہیں ہوتا حسین حسین کے در پر اور حرم میں جب بھی جنازہ کسی کا آتا ہے حرم میں جب بھی جنازہ کسی کا آتا ہے تو مسکرا کے میرا دل یہ مجھ سے کہتا ہے ارے یہ ہونے آیا ہے زندہ دعا ہے اگر فضائل میں آنکھیں نہ کھولیں تو
مالکہ جتنی بھی ادلار ہوں گی آپ نے دلوں میں جو حاجت دیے بیٹھے ہیں مخدوم عالم مولا کریم کربلا کی صدقے میں اسے پورا فرمائے، جتنی جو اس کی جو پریشانی ہے شہزادی اعلیٰ سے دور فرمائے۔ حسین کے در پر، حسین کے در پر لکھا ہوا ہے یہ مولا، حسین کے در پر اور وہب کی ماں سے تقابل کرو نا راغب کا، وہب کی ماں سے باہر کلی کلاب سے باقی ہے۔ اس کی کردار سے ایک اور کردار ہے، دونوں کا موازنہ اس طرح سے کیا بھائی کہ نبی صاحب نے حسین کے در پر کہ وہب کی ماں سے تقابل کرو نا راغب کا، تقابل کرو نا راغب کا، در حسین پہ وہ بیٹے لینے آیا تھا اور یہ دینے آئی ہے بیٹا۔ حسین کے در پر، حسین کے در پر لکھا ہوا ہے مولا، حسین کے در پر اور جو کوئی حرسا گنہگار پاس آتا ہے تو اس کو خانہ کعبہ یہی بتاتا ہے کہ کھلا ہے جا در توبہ، حسین کے در پر، حسین کے در پر لکھا ہوا ہے یہ مولا، حسین کے در پر۔ حسین کے در پر چھوٹا سا معجزہ سارے دراز زائرین نے دیکھا ہے، میں حاضر کرتا ہوں۔ حسین کے در پر اور کرم کا، کرم کا چھوٹا سا ایک معجزہ سنا ہوں تمہیں، اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے میں نے آپ کے ساتھ مومن نے، کہ کرم کا چھوٹا سا ایک معجزہ سنا ہوں تمہیں، تھے 2 کروڑ بشر کربلا میں پھر بھی ہمیں ہر نہیں ملا کوئی بھوکا، مولا حسین کے در پر، اور نہ مجھ کو دیکھ تو ایسے دیدہ حیران، تجھے خبر نہیں ہے آج تیسری شام، خدا بھی آج ملے گا، حسین کے در پر، حسین کے در پر۔ حضرت امام حسین بلند تر سلامات، ماحول کچھ ایسا روحانی ایسا دورانی ہو گیا، ان شہدا کو بھی سلام کرتے ہیں کہ جو آج حسین کے در پر موجود اپنی نوکری پیش کرے۔ حسین کے در پر، حسین کے در پر لکھا ہوا ہے یہ مولا، حسین کے در پر اور شہید کہتے ہیں یہ آج ہم نے پایا ہے،
حسین کے در پر حسین کے در پر لکھا ہوا ہے یہ مولا دنیا سے گزر گئے ان سب کے بلندی درجات کے لیے